أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. السلام عليكم فريندز. جس طرح کہ ابھی آپ نے سنا کہ میں نے سورة الفاتحہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج جمعہ المبارک ہے، جمعہ مسلمانوں کے لیے ایک عید کی طرح ہوتا ہے. آج کے دن ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، جمعہ کے دن غسل کرو، بھلے تمہیں پانی خریدنا کیوں نہ پڑے. تو آج کے دن سورہ کہف سننے کا اور پڑھنے کا بہت زیادہ اجر ہے. آپ ہماری پچھلے جمعے کی ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے وہاں پہ سورہ کہف کی تلاوت کی ہے. آج کے دن آپ لوگوں کو غسل کرنا چاہیے اور خوشبو لگا کر جمعہ پڑھنا چاہیے. چلیں اب میں بھی جمعے کی تیاری کرتا ہوں اور آپ بھی کریں، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.